आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इमरान अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज की ख़बर बहुत अहम है। आपको पता है पाकिस्तान में इस टाइम जो हालात चल रहे हैं पेंडेमिक के हवाले से, पूरी दुनिया में इस टाइम 1,15,00,000 के करीब लोग जो हैं वो कोरोना वायरस कोविड-19 से अफेक्ट हो चुके हुए हैं और तकरीबन 5,37,000 के करीब लोग जो हैं वो अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं इस वबा की वजह से पूरी दुनिया में। और पाकिस्तान में सूरत हाल इस तरह से है कि तकरीबन 2,33,000 के करीब लोग जो हैं वो अफेक्ट हो चुके हुए हैं कोविड-19 से और 4,800 के करीब लोग जो हैं वो शहीद हो चुके हैं इस वबा की वजह से। तो इन हालात में एक तरफ तो हमारी पेंडेमिक की वजह से पूरे पाकिस्तान में जो हालात हैं वो बहुत बुरे हैं। इकोनॉमी को कोरोना वायरस ने ट्रिपल करके रख दिया है, बुरी तरह से बदहाल करके रख दिया है। पूरे मुल्क में शॉप्स बंद हैं, लोग अपनी जो पहले अपनी दुकानों को खोलते थे, आके अपना कारोबार करते थे, वो तमाम एक्टिविटीज़ जो हैं वो एक तरह की सीज़ हो गई हैं और किसी जगह पर स्मार्ट लॉकडाउन लगाया जा रहा है और कहीं पर फुल लॉकडाउन किया जा रहा है पूरी दुनिया में। डिपेंड्स कि आपकी तरजीहात क्या हैं और आप किस तरह से आपके मुल्क की कंडीशन है। आप डेवलप्ड कंट्री हैं, डेवलपिंग हैं, या फिर आप अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ के अंदर आते हैं, किस कंट्री में आती हैं, ये उस हिसाब से गवर्नमेंट पॉलिसीज़ बना रही है। लेकिन हमारे मुल्क के अंदर जो हालात हैं वो कुछ अच्छे नहीं हैं। सिर्फ पेंडेमिक के हवाले से नहीं, अगर हम इदारों के हवाले से देखें तो भी हालात कुछ अच्छे नहीं हैं। PIA के हवाले से ही आप देख लें कि PIA के जो पायलट्स हैं उनके लाइसेंसेस को जो मुअत्तली के हवाले से बातचीत चल रही है पूरी दुनिया में, उससे हमारे मुल्क की जो है रसवाई हुई है। हमारे निज़ाम के ऊपर एक उंगली उठाई गई कि आप लोग के PIA के क्या स्टैंडर्ड्स हैं, क्या सेफ्टी स्टैंडर्ड्स आपने रखे हुए हैं, क्या आप लोग प्रिकॉशंस लेते हैं, आपका सिस्टम क्या है। आप खुद कह रहे हैं कि आपके जो लाइसेंस हैं उनको, आपके जो पायलट्स हैं उनको जाली लाइसेंसेस इशू किए गए हैं, और ये किए किसने हैं? पाकिस्तान सिविल एविएशन नहीं किए ऑब्वियसली। तो क्या सिस्टम है आपका? इस पे भी उंगलियां उठ रही हैं। और उसी हवाले से वियतनाम ने हमारे 20 पायलट्स को पहले ग्राउंड किया था, फिर अरब अमारात ने कर दिया ग्राउंड हमारे पायलट्स को, और उसके बाद यूरोपियन यूनियन ने एक पाबंदी लगा दी 6 माह के लिए, जिससे जो आपकी नज़र में ऑलरेडी होगा यकीन। इन हालात को देखते हुए एक तरफ तो पाकिस्तान की जो आवाम है उसको ये एक मुश्किल का सामना है कि वो किस तरह से अब PIA की तरह की सर्विसेज कहाँ से वो गेन करेंगे। जो फ़्लाइट्स वो डायरेक्ट लिया करते थे पाकिस्तान से दूसरे ममालिक की, वो अब उनको अवेलेबल नहीं होंगी। ज़ाहिरी बात है उनको दूसरी जो कंपनीज़ हैं उनका सहारा लेना पड़ेगा, और अल्टीमेटली इसका नुकसान पाकिस्तान गवर्नमेंट को भी होगा, पाकिस्तान की इकॉनमी को भी होगा, जो ऑलरेडी काफ़ी क्रिपलिंग है, पहले ही डाउनफॉल की तरफ है। तो इन हालात के अंदर एक और बड़ा इशू जिससे हमारी जो लोअर मिडिल क्लास है और जो मिडिल क्लास है वो डायरेक्टली अफेक्ट होगी, उस हवाले से मैं बात करने लगा हूँ कि पाकिस्तान रेलवेज़ का हाल जो है वो भी कुछ ज़्यादा बेहतर नहीं है। आज पाकिस्तान ट्रेन ड्राइवर्स की जो एसोसिएशन है उनके हवाले से एक बात सामने आई कि उन्होंने इस बात पे रेलवे के ऊपर जोर दिया कि जो गाड़ियाँ मुसाफिरों को लेकर आती हैं, जो लाइन स्टाफ के लोग हैं और जो रोलिंग स्टॉक की हिफाजत के लिए जो गाड़ियाँ चलती हैं रोलिंग स्टॉक के हवाले से, उन तमाम लाइन्स की जो है ना मुरम्मत की जाए। और अगर इनकी मुरम्मत ना की गई तो ट्रेन ड्राइवर्स के लिए मुश्किल होगा कि वो ट्रेन को चलाएं। और अगर फिर भी माल बरदार गाड़ियों को, मुसाफिर और बरदार गाड़ियां जो हैं उनको अगर चलाने के लिए ज़बरदस्ती कहा गया ट्रेन ड्राइवर्स को, तो वो शदीद एहतजाज करेंगे इसके ऊपर। और इसी ज़मन में मैं आपको एक और बात आपके नोटिस में लेता हूँ कि दो जो गाड़ियाँ हैं, जो 2 ट्रेनें हैं, उनको गवर्नमेंट जो है वो बंद करने के बारे में गौर कर रही है। उसमें एक शालीमार एक्सप्रेस है और एक सर सैयद एक्सप्रेस है कि इन दो, क्योंकि पाकिस्तान की जो माली हालात हैं इकोनॉमी की वो बेहतर नहीं है, तो इस हवाले से इनको बंद करने के बारे में सोचा जा रहा है। और ट्रेन ड्राइवर्स के हवाले से उन्होंने कहा है कि ट्रेन ड्राइवर्स कह रहे हैं कि जी पाकिस्तान की जो हुकूमत है, जो हुकाम है, जो रेलवेज़ वाले हैं, उनको ऑलरेडी इन ट्रैक्स की बारे में, इनकी ख़राबी के बारे में बखूबी वो लोग आगाह हैं, लेकिन इसके ऊपर कोई काम नहीं किया जा रहा। स्पेशली पेशावर तक कराची जो ट्रैक है वो मुल्तान से लेकर सक्खर का जो ट्रैक है वो, और जो सक्खर से कराची का ट्रैक है, इन ट्रैक्स के हालात तो इंतहाई बुरे हालात हैं और यहाँ पे ट्रेन चलाना बिल्कुल ठीक नहीं है। ये है कहना पाकिस्तान ट्रेन ड्राइवर्स वेलफेयर एसोसिएशन का।
وہ کہتے ہیں کہ جی یہ بالکل ٹھیک نہیں ہے. اور اگر یہ جو حالات آج جا رہے ہیں ٹریک سے، اس صورتحال کے اندر بھی اگر ٹرین ڈرائیورز کو مجبور کیا گیا گاڑیاں چلانے کے لیے، جو کہ ریلوے کے حکام کی جانب سے کیا جا رہا ہے، تو وہ بھرپور احتجاج کریں گے اور اس معاملے کو وہ اعلیٰ سطح تک لے کر جائیں گے. اسی زمن میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ابھی میں نے ٹریکس کے حوالے سے بات کی، جس میں نے 3 ٹریک کہا. اس میں سب سے جو برا ٹریک ہے، سب سے برا ٹریک جس کے اوپر سب سے زیادہ حادثات بھی پیش آ رہے ہیں، وہ ہے ملتان سے کراچی وایا سکھر کے ذریعے جو ٹریک کراچی جاتا ہے ملتان سے، اس کی حالت بہت بری ہے اور اس کو فوری طور پہ ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اور وہاں پہ تو حالت اب یہ ہو چکی ہوئی ہے کہ اگر وہاں کے جو ملازمین ہیں، اگر کسی ملازم کو اس سیکشن میں تعینات کرنے کا کہا جائے، خواہ وہ سینئر ہو یا جونیئر ہو، تو وہ اس سے کتراتے ہیں وہاں پر تعیناتی سے. اور اسی ٹریک کے اوپر جو حادثات ہوئے ہیں پچھلے 1 سال کے اندر 2019 میں آپ کو تھوڑی سی اس کی تفصیل بھی بتاتا چلوں ساتھ ساتھ کہ ملتان اور کراچی سیکشنز میں ہونے والے 100 سے زائد چھوٹے بڑے حادثات میں 1 اپریل 2019 میں رحیم یار خان کے نزدیک مال گاڑی کی 8 بوگیاں پٹری سے اتری تھی. اس کے بعد 18 مئی کو پیدیدہ اسٹیشن کے نزدیک مال بردار گاڑی پٹری سے اتری. اس کے بعد 21 مئی کو کنڈیا کے نزدیک تھل ایکسپریس پٹری سے اتری. پھر 20 جون کو حیدرآباد کے نزدیک جنا ایکسپریس کو حادثہ پیش آیا. اس کے بعد 11 جولائی خانے وال کے نزدیک سیکشن پر پاکستان ایکسپریس پٹری سے اتری. 12 جولائی کو ولہار اسٹیشن پر اکبر ایکسپریس اور مال گاڑی آپس میں ٹکر کھا گئی دونوں. 23 جولائی کو کوٹری اور روہڑی اسٹیشن پر زکریہ ایکسپریس اور مال گاڑی پٹری سے اتری. اور 30 اکتوبر کو رحیم یار خان کے نزدیک تیز گام ایکسپریس میں آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا. اس کے علاوہ ایسوسی ایشن کی جانب سے یہ بھی بتایا گیا کہ گزشتہ 6 ماہ کے دوران کراچی اور سکھر سیکشن کے نزدیک 30 مال گاڑیوں اور 3 مسافر ٹرینوں کو 33 حادثات پیش آ چکے ہوئے ہیں. جبکہ ٹریک اور سگنلنگ سسٹم کی خراب صورتحال کی وجہ سے سکھر تا ملتان اور خانے وال کے درمیان جو حادثات ہوئے ان کا معاملہ علیحدہ ہے. اور اور ملتان ڈویژن ڈرائیورز ایسوسی ایشن نے بھی ٹریک کی بحالی کے حوالے سے مطالبہ کیا کہ اس کو ٹھیک کیا جانا چاہیے. ان کے مطابق ملتان ڈویژن ایسوسی ایشن کے مطابق 6 ماہ کے دوران 12 بڑے حادثات پیش آئے ہیں. اور ان حادثات کے اندر ملتان تا سکھر سیکشن پر شالیمار ایکسپریس کی مال گاڑی سے ٹکر بھی شامل ہے جو ٹکرائی تھی. اب یہ جو میں نے آپ کو سارے حادثات بتائے اور یہ جو پٹریوں سے اترنا ٹرین کا، یہ اس کی وجہ صرف یہ کہ ٹرین کی جو پٹری ہے اس کی پراپر مینٹیننس نہیں کی جا رہی ہے، جو کہ کی جانی چاہیے، فوری طور پہ کی جانی چاہیے. ہماری اپیل ہے حکومت سے کہ وہ فوری طور پہ اس کے اوپر توجہ دے. ٹرین کی جو پٹریاں ہیں ان کو سیف بنایا جائے تاکہ ٹرین کا سفر سیف ہو. اور ہماری عوام کی سیفٹی میں کہتا ہوں از دا فرسٹ، سب سے پہلے سیفٹی ہے. کوئی بھی روڈز ہوں، موٹر ویز ہوں، کہیں کچھ بھی ہو، جب تک ان کی مینٹیننس وقتاً فوقتاً نہیں کی جائے گی تو ظاہر سی بات ہے وہ چیز خراب ہو جائے گی. اسی طرح پٹریوں کا بھی معاملہ ہے، اگر ان کے بارے میں خیال نہیں رکھا جائے گا تو یہ خراب ہو جائیں گی. اور جتنے میں نے آپ کو حادثات بتائے یہ تمام حادثات وہ ہیں جو کراسنگز کے اوپر نہیں ہو، جہاں پہ برج بنا ہوتا ہے، پٹری آ رہی ہوتی ہے، سامنے ایک چھوٹا سا پھاٹک بنا ہوتا ہے، پھاٹک پہ گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں، یہ ان کے حادثات وہاں پہ نہیں پیش آئی. یہ والے یہ اس کے علاوہ صرف ٹرین کی پٹری خراب ہونے کی وجہ سے حادثات پیش آئے، یہ وہ والے حادثات تھے. اور جو کراسنگز کے اوپر تھے جن میں ان مینڈ کراسنگز آ جاتی ہیں، جن کے اوپر پھاٹک ہوتا ہے لیکن کوئی بندہ نہیں ہوتا، تو اس طرح کے پچھلے 6 ماہ کے اندر جو حادثات آئے ان کی تعداد 9 ہے. اور جو مینڈ لیول کراسنگز ہیں جن کے اوپر لوگ موجود ہوتے ہیں، وہاں پر پچھلے 6 ماہ میں جو اس سیکشن کے اندر مسائل آئے وہ 4 ابھی تک حادثات پیش آ چکے ہوئے ہیں. تو اس تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم یہی استدعا کریں گے گورنمنٹ سے کہ فوری طور پہ جو ہے وہ ان کی بحالی کی طرف رجوع کرنا چاہیے، ان کو دیکھنا چاہیے. اور پاکستان کی جو عوام ہے ان کی سیفٹی کا خیال رکھنا چاہیے، کیونکہ یہ جو ریلویز کا سسٹم ہے، جو ٹرینیں ہیں، یہ لوور مڈل کلاس اور مڈل کلاس کے لوگ ہی استعمال کرتے ہیں زیادہ تر، جبکہ اپر مڈل کلاس بھی نارملی استعمال کر لیتے ہیں، لیکن زیادہ فائدہ جو ہے وہ ہم جیسے جو متوسط طبقے سے لوگ تعلق رکھتے ہیں وہ لوگ اس کو استعمال کرتے ہیں. اور اسی لیے میرے دل میں ان کے لیے درد ہے اور میں اس بات کو ہائی لائٹ کر رہا ہوں اس حوالے سے اس خبر کو، کیونکہ یہ خبر آج تمام اخباروں نے اس کو رپورٹ کیا اور یہ ایک ہاٹ ایشو ہے اس ٹائم.
تو میں آپ سے یہی اپیل کروں گا کہ اگر آپ کو اس حوالے سے اس ٹاپک پہ کوئی انسائٹ ہے تو آپ اپنا کمنٹ سیکشن میں ضرور کمنٹ کیجئے، اور آپ کے جو کمنٹس ہیں وہ ہمارے لیے ضرور رہنمائی کریں گے. اور اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اس کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اپنے دوستوں سے اس کو شیئر کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی، ہماری ٹیم کی حوصلہ افزائی ہوگی. آپ کا بہت شکریہ. اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.